लफ्फाजी की जा रही है। 4 बरसों का अपना इक़्तिदार, इसका कोई हिसाब किताब इमरान नहीं दे रहा। वो सिर्फ जब वो इक़्तिदार में था तब भी वो कहता था कि पिछली हुकूमतें चोर थी, डाकू थी। अब वो इक़्तिदार से बाहर है तब वो कह रहा है ये हुकूमत चोर है। अरे भाई, तुम अपने 4 बरसों का हिसाब दो। मैं आपके तवस्सुत से आज इमरान खान से ये सवाल करती हूँ कि पिछले 4 बरसों में तुमने बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की अवाम के लिए, पाकिस्तान के जो एक परसेप्शन दुनिया में है उसके लिए क्या किया? इस शख्स को ये बताना चाहिए। इस शख्स को ये बताना चाहिए कि इसकी गवर्नमेंट से मुंसलिक जो इतने स्कैंडल सामने आए हैं, जिनको शायद ये हुकूमत इतना उजागर कर भी नहीं रही क्योंकि ये अपने काम पे फोकस कर रही है, ये शख्स ये बताए कि उन स्कैंडल्स के हवाले से ये क्या कहता है। इसने डेडिकेटेड प्रेस कॉन्फ्रेंस एक फरा नामी खातून के लिए कर दी। क्या ये शेवा देता है साबिक वजीर आजम को कि वो एक इंडिविजुअल के लिए और उसकी दिफा के लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करे? हरगिज नहीं। वजीर आजम की पोजीशन पे फाइज शख्स को तो ये चाहिए कि वो आकर बताए कि हर शोबे में उसके दौरे हुकूमत में क्या काम हुआ। वो तो वजीर आजम हाउस को यूनिवर्सिटी में तब्दील करना चाह रहा था। वो तो कहता था कि फलाने मुल्क का शख्स जो है वो साइकिल पे पार्लियामेंट जाता है और उसको हेलीकॉप्टर से उतरना गवारा नहीं हुआ पिछले 4 बरसों में। और आज उसने रट लगाई हुई है कि अगर मैं वजीर आजम हूँ तो खैर है, पाकिस्तान का सिस्टम चल सकता है, वरना पाकिस्तान में मार्शल लॉ आ जानी चाहिए। ये इनकलाब है इस शख्स का, ये रेवोल्यूशनरी थिंकिंग है इसकी, जो कुर्सी से चिपक के बैठना चाह रहा है। पंजाब के अंदर जहां 11 करोड़ अवाम बसती है, जिस तरीके का वजीर आला इस शख्स ने दिया वो आप सबके सामने। हम तो 4 बरसों से ये कहते रहे कि पंजाब के साथ ये ज्यादती हो रही है, लेकिन जब वहां चेंज आता है तो ये शख्स वहां साजिश करना शुरू कर देता है। उस साजिश के नतीजे में अदालतें इसे कहती हैं कि ये तुम्हारी साजिश नाकाम है, तुम जाओ इसको सही तरीके से हैंडल करो, और तब वो ये ढंडोरा पीटता है। तो मैं आपके तवज्जुह से सिर्फ ये कहूँगी कि पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं है इस तरह के इंतशार का। पाकिस्तान को इस वक्त बहुत सारी चीज़ों का सामना है और हमें चाहिए कि हम अगर कोई लीडरशिप है इमरान खान की शक्ल में, तो फिर उसको चाहिए कि वो अगर तनकीद भी करना चाहता है तो वो तनकीद एकेडमिकली करे। जब वो हुकूमत में था तब भी वो इस तरह की बयानबाजियां करता था, चिल्लाता था, चीखता था। अब वो हुकूमत से बाहर है तब भी वो चीखम चिल्ला जारी है, लेकिन सिर्फ इसलिए क्योंकि उसको इक़्तिदार का गम सता रहा है, उसको इक़्तिदार में आना है। वो इदारों से रुजू कर रहा है कि मुझे इक़्तिदार में लाओ वरना तुम बुरे हो, और न्यूट्रल का उन्हें ताना दिया जा रहा है। जब वो कॉन्स्टिट्यूशनल रोल अदा कर रहे हैं तो उनको कॉन्ट्रोवर्शियल रोल करने पर वो उकसा रहा है, उनको कंट्रोवर्सीज में धकेलना चाहता है। वो जब इक़्तिदार में नहीं था, आपको याद है जब धरने की वो कर रहा था तमाम तर कोशिश, तो तब भी वो अंपायर की उंगली की बात करता था। हुकूमत में आकर तो वो कहता था कि ये फलाने इदारे का जो हेड है वो बेस्ट है, लेकिन जब वो हुकूमत ख़त्म हो गई तो इदारे के हेड्स भी बुरे हो गए, इदारे भी न्यूट्रल होके गुनहगार हो गए। अब वो उनको उसी गुनाह को करने की जो है वो उस पर साजिश कर रहा है या उसको उकसा रहा है कि तुम वो गुनाह करो दोबारा से जिसके लिए जो तुम्हें नहीं करना। आइन के मुताबिक इदारे को जो काम नहीं करना, वो इदारे को वो काम करने पर मजबूर कर रहा है, उनको उस पर जिद कर रहा है। तो एक जिद्दी शख्स बना हुआ है इस वक्त इमरान खान। बहरहाल हमें बड़ा अफसोस होता है जब ये तमाम चीज़ें हो रही होती हैं इस मुल्क में, जहाँ इस मुल्क को बहुत सारी और काम करने, उस हुकूमत को बहुत सारे और काम करने। मैंने जिस तरीके से कहा कि बड़े मुश्किल तरीन हालात में मौजूदा हुकूमत को इस मुल्क की बागदौड़ संभालनी पड़ रही है, और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो जब से हुकूमत मिली है वो यही कोशिश कर रहे हैं कि जितना हो सके पिछला गंद समेटें और आगे की जो मुल्क की सिमत है उसको ठीक करें। और इसी सिलसिले में आप देख रहे हैं कि काबीना की मीटिंग्स भी जो है वो मुतवातर हो रही है। इसके अलावा भी बहुत सारी वो मीटिंग्स भी ले रहे हैं और विजिट्स भी कर रहे हैं, और उनकी यही कोशिश है कि मुल्क को
صحیح سمت میں آگے لے کر جایا جائے، جو کہ پچھلے 4 برسوں میں نہیں ہوا. جو سمت تھی وہ بھی ختم ہو گئی اور بہت زیادہ کنفیوژن پیدا ہو گئی. میں اس وقت کیونکہ پاورٹی ایلیویشن اور سوشل سیفٹی کے حوالے سے بھی آپ سے ملاقات پہلے بھی ہوئی ہے، لیکن بجٹ کے بعد ضروری ہے کہ آپ کے ساتھ اس گفتگو کو جاری رکھوں. مجھے یہ بتاتے ہوئے بہت خوشی ہوتی ہے کہ موجودہ حکومت نے جو ملک کے حالات ہیں ان کے پیش نظر پاورٹی ایلیویشن اور سوشل سیفٹی کی جو منسٹری ہے اس کے لیے جو بجٹ ایلوکیشن ہے اس میں اضافہ کیا ہے، اور اس وقت جو اضافہ ہے وہ تقریباً 43% ہوا ہے اس منسٹری کی، اور اس منسٹری کی جو ٹوٹل ایلوکیشن ہے وہ 372.32 بلین ہے. یہ میں آپ کو ابھی کی ایلوکیشن بتا رہی ہوں جو کہ 43.2% زیادہ ہے پچھلی ایلوکیشن سے. 372.32 بلین 372.32 ارب جو کہ 43.2% زیادہ ہے پچھلے بجٹ سے. اس بجٹ کے اندر جو خاص آپ لوگوں کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ امپورٹنٹ نقطہ ہے، کیونکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام موسٹ سکسیسفل پروگرام ہے سوشل پروٹیکشن کا پاکستان کے اندر، اور بلکہ ایشیا میں یہ سب سے مضبوط اور کامیاب پروگرام ہے سوشل پروٹیکشن کا. اس کے لیے جی جو بجٹ ایلوکیشن ہے وہ 45.6% 45.6% بڑھائی گئی ہے، اور اب یہ ایلوکیشن 364 بلین ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی. اسی طرح بیت المال میں بھی اضافہ کیا گیا اور اب 6 ارب بیت المال کا بجٹ ہے. آپ جانتے ہیں کہ 8 ملین لوگ اس وقت بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی مدد لے رہے ہیں، اور یہ 8 ملین وہ گھرانے ہیں جو غریب ترین گھرانے ہیں. ہمارا اس بجٹ کے اندر یہ ٹارگٹ ہوگا کہ ہم 9 ملین کا نمبر ٹچ کریں، یعنی کہ 90 لاکھ، اور اگلے برس ہم چاہیں گے کہ یہ فگر 10 ملین ہو جائے. تو ہم اسی طرف اب بڑھ رہے ہیں، اور یہی ہماری بجٹ ایلوکیشنز جو ہیں فوکس ہمارا اسی جانب ہے. اس کے علاوہ میں بتاؤں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اندر جو بے نظیر تعلیمی وظائف کا پروگرام ہے اس میں چونکہ 5 ملین بچے جو ہیں اس پروگرام کا حصہ ویسے ہی تھے، لیکن اس برس جو فائنینشیل ایئر کی ایلوکیشن کی گئی ہے اس میں 3 ملین اضافی بچے شامل کیے جائیں گے، اور یہ ایلوکیشن بھی جو ہے وہ 20 ارب سے بڑھ کر تقریباً 36 ارب ہو گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتی چلوں کہ بے نظیر نشو و نما پروگرام جو ہے اس کے اندر بھی اب اس بجٹ ایلوکیشن کے بعد پاکستان کے تمام اضلاع کے اندر بے نظیر نشو و نما سینٹر قائم کیے جائیں گے، جو کہ اس سے قبل تمام اضلاع میں نہیں تھے، بلکہ اب وہ جو ہے وہ تقریباً 160 ڈسٹرکٹس آف پاکستان کے اندر قائم کیے جائیں گے. اس کی بجٹ ایلوکیشن میں بھی اضافہ کیا گیا ہے، اور یہ 4 ارب سے لے کر بڑھی ہے، اور اب تقریباً 21 ارب 380 ملین اس کی ایلوکیشن ہے. 4 بلین سے 21 بلین 380 ملین اس کی ایلوکیشن ہو گئی ہے. تو اس میں آپ اضافہ دیکھ لیں کہ کتنا ہوا ہے. تو اب یہ ہر ڈسٹرکٹ میں ہوگا یہ پروگرام ہمارا. اور اس کے ساتھ ساتھ بے نظیر انڈر گریڈ اسکالرشپ پروگرام ہے، اس کے اندر بھی تقریباً 92,000 اسٹوڈنٹس اس وقت مدد حاصل کر رہے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اس کمپوننٹ سے، اور اس میں 10,000 ایڈیشنل اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ایڈ کیے جائیں گے. ایلوکیشن میں بھی اضافہ ہوا ہے. اس ایلوکیشن کو 7 بلین سے جو ہے وہ 9 بلین پلس کر دیا گیا ہے. 9 بلین 270 ملین ٹو بی پریسائز. ٹھیک ہے جی، تو یہ بنیادی نقطے تھے جو میں چاہ رہی تھی. اب جو اچھا، اس میں ایک اور آپ سے اچھی خبر شیئر کر لوں کہ یہ جو اسکالرشپ کا پروگرام ہے اس کے اندر ہمارا ڈیٹا تو یوز نہیں ہوتا ہے بے نظیر انکم سپورٹ کا، لیکن جو لوگوں کی آمدنی ہے وہ گیج ہوتا ہے. تو یہ جو ہے میرٹ کم نیڈ بیس ہے. تو 40,000 کی 42,000 تک کی انکم بریکٹ ہے جس کو کنسیڈر کیا جاتا تھا.
لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ اس وقت جو حالات ہیں اس میں یہ ناکافی ہے. اسی لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جو بورڈ ہے اس کے سامنے اب یہ پروپوزل لایا جا رہا ہے اور اس کی اپروول جو ہے وہ جلد ہمیں مل جائے گی کہ اس سیلنگ کو بڑھایا جائے. چونکہ مہنگائی بڑھ چکی ہے, آمدنی اس حساب سے 40 یا 42 تک ناکافی ہے اسکالرشپس دینے کے لیے, تو ہم اس کو انشاءاللہ ڈبل کرنے کا سوچ رہے ہیں, کیونکہ اس وقت جو ہے وہ آئی تھنک 45,000 تک ہے, وچ از ناٹ انف. تو ہم اس کو موسٹ لائکلی ہم اس کو 80 سے اوپر لے جائیں گے, تاکہ وہ گھرانے جو اس وقت غریب بھی ہیں لیکن اس لیے افورڈ نہیں کر پاتے کیونکہ یہ سیلنگ لگی ہوئی ہے, تو اس کو ہم کنسیڈر کر رہے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ چند وزٹس ہوئی ہیں پرائم منسٹر کی بلوچستان, اور بلوچستان میں بہت زیادہ ریلیف فراہم کرنے کی ضرورت ہے. 2 مرتبہ وزیر اعظم صاحب وزٹ کر چکے ہیں اور انہوں نے ایک اناؤنسمنٹ کی بھی ہے کہ 5 لاکھ مزید بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے بینیفیشریز ایڈ کیے جائیں. اس وقت تقریباً 4 لاکھ کے قریب بینیفیشریز ہیں بلوچستان میں, جو تقریباً ان کی 37% آبادی کو کور کرتے ہیں. لیکن ہماری کوشش یہ ہے کہ اس کو بڑھایا جائے. گو کہ 40% ایلیجبل ہے, لیکن سسٹم کی اندر وہ تمام لوگ رجسٹر نہیں ہوئے, لیکن 40% کی ایلیجبلٹی ہے, اور وہ جو بقایا ہیں 3% 37 میں سے وہ ان ڈیو پروسیس ہو بھی جائیں گے ایڈ, لیکن 40% بھی ناکافی ہیں ہماری نظر میں. اور پرائم منسٹر صاحب کی جو اناؤنسمنٹ ہے وہ بالکل مناسب وقت پر ہے کہ ہم ان کو مزید ایڈ کریں, کیونکہ بلوچستان میں بہت زیادہ ضرورت ہے سوشل پروٹیکشن کی. تو یہ 5 لاکھ اگر مزید ایڈ ہو جائیں گے ان کی جو اناؤنسمنٹ ہے اس کے تحت, اور ہماری جو سمریز موو ہو چکی ہیں اور کیبنٹ کے اپروول کے بعد, تو تقریباً 65 to 70% کا ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاپولیشن کور ہو جائے گی, جو کہ اس وقت جو ہے 37 to 40% پہ کھڑی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ابھی ریسنٹلی جو وزٹ میرا اپنا تھا بلوچستان, اور ہم نے دیکھا وہاں پر سینٹرز کی اشد ضرورت ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ وہاں رقبے کے اعتبار سے بلوچستان سب سے بڑا صوبہ ہے, اور کئی علاقوں میں جو ڈسٹنس ہے وہ بہت زیادہ ہے ایک سینٹر کا دوسرے سینٹر تک, اور کئی جگہ پہ سینٹرز ہے بھی نہیں, جو کہ اشد ضروری ہے بنانا. تو جب تک یہ سینٹرز قائم کیے جائیں تب تک ہم نے ایک اناؤنسمنٹ وہاں کر دی ہے 25 موبائل یونٹس کی, کہ اگر کہیں سینٹر نہیں بھی بنتا تو بلوچستان میں 25 موبائل یونٹس جو ہیں وہ فوری طور پر اس کو انیشیٹ کیا جائے, جو کہ 1 ونڈو موبائل یونٹس ہوں گے جہاں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تمام تر آپریشنز کیے جائیں گے. سو یہ سہولت ہے جو لوگوں کو فراہم کی جائے گی. چند ہفتوں میں انشاءاللہ تعالی یہ چیز شروع ہو جائے گی. ہم اس کو ایکسپیڈائٹ کرانے کی کوشش کریں گے, جتنا جلد ہو سکے یہ ہو جائے تو لوگوں کو اس سے ریلیف ملے گی. میں چاہ رہی تھی کہ یہ جو چیدہ نکات ہیں ہماری منسٹری سے ریلیٹڈ وہ آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں. اور اب باتیں تو بہت ہیں, رجسٹری کے حوالے سے بتاتی چلوں کہ اب ہم لوگ اس ایئر ہم شروع کر رہے ہیں ڈائنامک رجسٹری, اور ڈائنامک رجسٹری جو ہے پاکستان کی ہسٹری میں پہلے نہیں ہوئی ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ جوں غربت میں ہم اضافہ دیکھتے ہیں, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ سب اچھا ہے, جیسے پچھلی حکومت کہتی تھی کہ معاشی انڈیکیٹرز تو سارے اچھے ہیں. ہمیں اس بات کا ادراک ہے کہ جو ہے وہ انڈیکیٹرز بہتر کرنے کے لیے کچھ اقدامات لینے پڑ رہے ہیں, اور وہ اقدامات ہم نے لیے ہیں. اور جب یہ اقدامات لینے پڑتے ہیں تو پھر یہ مشکل فیصلے ہوتے ہیں جن کا ملبہ لوگوں پر گرتا ہے. جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ اضافہ کرنا انیویٹیبل تھا, لازم تھا, ہم نے کیا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ نے دیکھا کہ 28 بلین کی ایک سبسڈی جو اناؤنس کر دی تھی, اور جو 2000 روپے مزید لوگوں کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو بینیفیشریز ہیں ان کو دیے گئے, اور اس کے علاوہ بھی لوگوں کو موقع دیا گیا کہ وہ رجوع کریں ادارے سے 786 پر اپنا شناختی کارڈ نمبر بھیج کے, اور 2000 روپے وہ لیں اس سبسڈی کی مد میں. 48 بلین جو ابھی بجٹ رکھا گیا ہے 364 بلین کا, اس میں 48 بلین ایسی رقم ہے جو اس سبسڈی کی مد میں اسی پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کو ہینڈل کرنے کے لیے دی جا رہی ہے. تو یہ ساتھ ساتھ ٹارگیٹڈ ایک کموڈٹی سبسڈی جو ہے اس کو بلٹ کر دیا گیا ہے.
اللہ کرے گا انشاءاللہ تعالی ہمارے انڈیکیٹرز واقعی اچھے ہو جائیں گے. جو بگاڑ 4 برس کا ہوا ہے وہ بھی ٹھیک کرنا ہے, اور جو آگے کی دشواری ہے ان کو بھی ہینڈل کرنا ہے. جتنا ہو سکا ہے آئی ایم ایف کے ساتھ جو اگریمنٹ کیا گیا تھا, جس کو ہم زیادہ تو بدل نہیں سکتے تھے, لیکن کم از کم ان کے سامنے سمپیتھیٹکلی اپنی جو لوگوں کے کا کیس ہے وہ رکھ سکتے تھے کہ جی ہمیں کہاں کہاں لوگوں کے ریلیف کی ضرورت ہے. سو یہ چیز ہم نے انشور کی ہے. لیکن میں پھر آ جاؤں کہ انٹروڈکشن آف ڈائنامک رجسٹری جو ہے فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف پاکستان کی جا رہی ہے, اور یہ رجسٹری الاؤ کرے گی اپڈیٹنگ آف انفارمیشن اینڈ ریکارڈ چینجز ان سوشو اکنامک کنڈیشنز آف اے ہاؤس ہولڈ ایز اینڈ وین ریکوائرڈ بائی اے ہاؤس ہولڈ. سو اگر اچانک کوئی شخص جو ہے اس کو غربت کا سامنا, کیونکہ سفید پوش لوگوں کو بہت زیادہ دقت ہو رہی ہے, تو اگر اچانک کسی کے ساتھ یہ پرابلم ہو جاتا ہے ڈیو ٹو دا اکنامک کنڈیشن, تو ایسا نہیں ہے کہ یہ ادارہ انہیں ریکگنائز نہیں کرے گا. پہلے ایسا ہوتا تھا کیونکہ اسٹیٹک رجسٹری ہوتی تھی. اب ہم نے ڈائنامک رجسٹری کا آغاز کیا ہے, کرنے جا رہے ہیں, جس سے کہ اگر کسی کی سوشو اکنامک کنڈیشن میں تبدیلی آئی ہے تو وہ اس میں رجسٹر کرا سکیں گے. سو یہ ایک سہولت ان کو مل جائے گی. اب ہم لوگوں نے اپنا جو پیمنٹ میکنزم ہے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا, اسے بھی ہم ٹرانسفارم کرنے جا رہے ہیں ٹو اے سیکیور, ٹرانسپیرنٹ اینڈ مور ایکسیسیبل بایومیٹرک ویریفیکیشن سسٹم. تو اس پر بھی ادارہ جو ہے وہ محنت کر رہا ہے, اس پر ہم کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان بیت المال جو ہے وہ بھی کئی انیشیٹیوز لیتا ہے جو سوشل پروٹیکشن کے ہیں, جس میں چائلڈ لیبر جو ہے اس کو ایڈریس کرنا. جو بچے ہیں چھوٹی عمر کے ہیں, لیبر میں انوالوڈ ہیں, ان کی پڑھائی نہیں ہو رہی ہے, اس کو کسی نہ کسی طریقے سے کوشش کر کے ان کی ریہیبلیٹیشن ہوتی ہے, ان کو تعلیم دی جاتی ہے. اور ابھی جو بیت المال نے اسٹیبلش اسکولس کی ہیں ریہیبلیٹیشن آف چائلڈ لیبر, وہ کنٹری وائڈ ہے مور دین 18,375 اس وقت. ہم اس میں بھی بہتری لانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس میں آپ دیکھیں گے کہ ہم مزید کام کریں گے. اسی طرح ویمن امپاورمنٹ سینٹرز اسٹیبلش پوری ملک میں ہے, جو کہ 161 ان کا نمبر ہے. 161 ویمن امپاورمنٹ سینٹرز ہیں. ایک میں نے حال ہی میں ٹرکش گورنمنٹ کی کولیبریشن کے ساتھ جو بنا ہے اس کو ہم نے انوگریٹ کیا ہے اسلام آباد کے اندر. اور ان ویمن امپاورمنٹ سینٹرز کے اندر 19,200 ٹرینیز ہیں جو مختلف جو ٹریڈز ہیں, سکلز ہیں, اس میں ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں. 16 سکلز ہیں جس میں وہ ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں, اور اس طریقے سے ان کو امپاور کیا جا رہا ہے خواتین کو with some trades. اس کے ساتھ ساتھ مختلف انیشیٹیوز ہیں. اولڈ ہوم, 2 اولڈ ہوم ہیں. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں بھی اضافہ کیا جائے. 51 آرفنیجز ہیں جو بیت المال چلا رہی ہے, اور اب یہ جو فنڈنگ میں تھوڑا بہت اضافہ ہوا ہے تو ہم اس میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ بہتری آئے گی اور مزید مضبوط ہوں گے یہ ادارے. اچھا, ایک ہمارا اور انیشیٹیو ہے انڈیویجول فائنینشیل اسسٹنس. اسے ہم آئفا کے نام سے جانتے ہیں, اور اس میں جو غریب, بیوہ, نیڈی آرفنز ہیں ان کو میڈیکل ٹریٹمنٹ دی جاتی ہے, ایجوکیشن دیا جاتا ہے, اور ان جنرل ہم ان کی اسسٹنس کر رہے ہوتے ہیں. منسٹری کے انڈر 2 پروگرامز ہیں, جو ایک تو بے نظیر احساس پروگرام کے نام سے پہلے ان لوگوں نے پتہ نہیں یہ سارے جو پروگرامز انہوں نے برانڈ کر دیے تھے. یہ بنیادی طور پر منسٹری کا پروگرام ہے, اور منسٹری اسے چلاتی ہے, جسے تحفظ کہا جاتا ہے, اور یہ تحفظ فراہم کرتا ہے. ایک اور پروگرام ہے جو نیشنل پاورٹی گریجویشن پروگرام ہے. یہ پاورٹی گریجویشن پروگرام جو ہے یہ لوگوں کو پیکیجز پرووائڈ کرتا ہے, ایسٹس ان کے بناتا ہے تاکہ وہ پاورٹی سے گریجویٹ کریں. کہیں لائف سٹاک دیتا ہے, کہیں کوئی مشینری کی ہیلپ دیتا ہے. اسی طریقے سے لوگوں کو اکوپ کرتا ہے کہ وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہوں. تو یہ منسٹری کا ہے, اینڈ ایک فورن فنڈڈ پروگرام ہے جسے پاورٹی ایلیویشن کی منسٹری چلاتی ہے, اور یہ نیشنل پاورٹی گریجویشن پروگرام ہے. تحفظ پروگرام کا جو ہیلتھ ایسپیکٹ ہے وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے. اس میں
مختلف جو ہاسپٹلز ہیں ان کے ساتھ ہماری رجسٹریشن لوگوں کو ریفر کرتے ہیں ان ہاسپٹلز میں اور ان کی جو ٹریٹمنٹ کی کاسٹ ہے وہ کور کرتے ہیں. سو ایک فہرست ہے ہاسپٹلز کی, گورنمنٹ ہاسپٹلز کی بالخصوص, جن کے ساتھ ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں. اور اس پروگرام میں بھی اب بجٹری ایلوکیشن جو ہماری بڑی ہے, اس سے بہتر میں سمجھتی ہوں کہ لوگوں کو ہم فائدہ پہنچا سکیں گے. یہ کچھ خد و خال تھے جو میں چاہ رہی تھی کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. نیشنل پاورٹی گریجویشن جو میں نے آپ سے کہا کہ فورن فنڈڈ پروجیکٹ ہے, ہمارے امبریلا منسٹری کے امبریلا میں کام کر رہا ہے. اس کی آج کی جو ایلوکیشن ہوئی ہے اس برس کی وہ 4.8 بلین ہے, 4.8 ارب روپے. یہ وہ تمام چیزیں تھیں جو آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کرنی ضروری تھیں کیونکہ دیکھیں پاورٹی ایلیویشن اینڈ سوشل سیفٹی جو ہے بنیادی طور پر وہ اس ملک میں جو غریب طبقہ ہے اس کو سوشل پروٹیکشن پرووائڈ کرنے کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے. چاہے ماحولیات کی تبدیلی ہو, چاہے پیٹرول یا ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ ہو, چاہے جو اسینشل کموڈٹی ہے اس کی قیمتوں میں اضافہ ہو, چاہے پانی کی قلت کی وجہ سے لوگ کاشتکاری نہ کر سکیں اور جو ان کے معاشی حالات ہیں وہ خراب ہوں, ان تمام چیزوں کا جو اثر ہے وہ پاپولیشن پر آتا ہے اور لوگوں کی سوشو اکنامک کنڈیشن پر آتا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت ہمارے جو اسائنمنٹ ہے منسٹری کے پاس وہ اس لیے بہت ضروری ہے کیونکہ یہ اثرات جو ہے اکٹھے ہو کر پاپولیشن پر پڑ رہے ہیں اور پاپولیشن کو یہ چیزیں جھیلنی پڑ رہی ہے. ہماری جو 222 ملین کی آبادی ہے اس کو اس تمام چیزوں کے اثرات بھگتنے پڑتے ہیں. تو ہماری یہ کوشش ہے کہ اگر ہمیں یہ ایلوکیشن بڑھا کر دی بھی گئی ہے تو اس میں زیادہ سے زیادہ ہم لوگوں کی مدد کر سکیں اور آپ کے ذریعے جہاں جہاں آپ نشاندہی کریں گے ہم یقیناً لوگوں تک پہنچیں گے کیونکہ ہماری منسٹری کے اندر بلکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اندر بالخصوص ایک ایمرجنسی پروگرام بھی ہے. جو شاکس جو ہوتے ہیں نا, جو مختلف مسائل اچانک ایمرجنسیز ہو جاتی ہیں, کہیں ڈراؤٹ ہو جاتا ہے, کہیں فلڈ ہو جاتا ہے, تو اس کے لیے بھی ہمارے پاس ان کی مدد کی گنجائش ہے. تو یہ چیزیں ہم کر رہے ہیں. میں چاہ رہی تھی کہ آپ کے ساتھ کچھ ایلوکیشنز کو شیئر کروں اور یقیناً جہاں پر ایک شخص جو ہے وہ پاگل ہو رہا ہے اپنی کرسی کو لے کر لیکن عوام کی اسے کوئی فکر نہیں ہے, تو عوام کو بھی جو ہے وہ اپنے مسئلے دیکھنے ہیں اور عوام کے جو مسئلے ہیں ان پر جو حکومت آج کام کر رہی ہے ان تمام تر چیلنجز کے باوجود وہ بھی آپ کو بتانا بہت ضروری ہے. سہیل خان دنیا سے. جی عائشہ صاحبہ, آپ کے پاس پیپلز پارٹی کے ایز اے اسپوکس مین ذمہ داری ہے. ایک تو یہ بتائیں کہ پنجاب میں الیکشن ہونے جا رہا ہے, اس پر پیپلز پارٹی کی کیا صورتحال ہے, کس حد تک تیاری ہے. دوسرا یہ بتائیں کہ نیا سروے کب تک ہوگا اور یہ جو احساس پروگرام کے تحت جو پروگرام چل رہے تھے ان کا اب آئندہ مستقبل میں کیا صورتحال ہے؟ دیکھیے مجھے ایکچولی میں آپ کا دوسرا سوال پہلے لیتی ہوں کہ بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جب بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو صرف اس لیے بدلنے کی کوشش کی جائے کہ وہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے نام سے منسلک ہے. ایک قانون 2010 میں آیا ہے, مطلب کوئی انسان اتنا پڑھا لکھا نہ بھی ہو تو اسے پتہ ہوگا کہ قانون کو بدلا کیسے جا سکتا ہے اور قانون کیسے بنتا ہے. اس کے لیے آپ کو پی ایچ ڈی ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے آپ کو اپنے نام کے ساتھ ڈاکٹر لگانے کی ضرورت نہیں ہے, اس کے لیے بیسک سینس اینڈ بیسک رسپیکٹ فار لا کی ضرورت ہے. اینڈ آئی تھنک آل آف اس جو لا ابائڈنگ سٹیزنز ہوتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ قانون کا احترام ضروری ہے. قانون میں رد و بدل پارلیمنٹ کے ذریعے ہو سکتا ہے. اب جو پچھلی حکومت تھی انہیں اتنا بغض تھا بے نظیر صاحبہ کے نام کا, انہیں اتنا خوف تھا بے نظیر صاحبہ کی اپنی پرسنالٹی اور ان کی جو ایک لیگسی ہے اس کا, کہ ایک خاتون کو انہوں نے ٹارگٹ دے دیا کہ جی آپ جا کے بے نظیر کا نام مٹائیں. میں بڑے آنیسٹلی آپ سے یہ بات اور بڑے دکھ کے ساتھ یہ بات کر رہی ہوں کہ آپ اس طرح اپنی لیڈرز کے نام مٹا نہیں سکتے. اور جو لوگ یہ کام کرتے ہیں وہ میری نظر میں چھوٹے لوگ ہیں, وہ بھلے بڑی بڑی ڈگریاں حاصل کر کے اور بتائیں کہ جی ہم نے یہاں سے ڈاکٹریٹ کیا ہے, ہم فلانے کام کر رہے ہیں, ہم ڈاکٹرز ہیں بائی پروفیشن. ٹو می دے آر لٹل پیپل, چھوٹا کام کیا انہوں نے. کیونکہ جب میں منسٹری میں آئی ہوں نا بھائی, تو میں نے کہیں بھی
कोई लीगल कवर नहीं देखा इस नाम का जो अब फैलाया जा रहा है। ये सिर्फ मैंने देखा कि बेनज़ीर साहिबा के नाम को मिटाने की कोशिश थी। आज भी मैं बल्कि सेक्रेटरी के साथ बैठी थी, मैंने कहा जी कोई लीगल कवर मिला आपको? हमने तो इतने दिन हो गए हम छांट रहे, कुछ भी नहीं है। कोई लीगल जवाज़ ही नहीं है किसी और नाम को यूज़ करने का। बल्कि मेरा ख्याल है कि चंद एक एंकर्स ने तो ये बात उठाई भी थी उस दौर में कि जी आप ये नाम कैसे इस्तेमाल करते हैं जब ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है। कागज़ों में आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम लिखते हैं, जब बतौर चेयरपर्सन आप रिज़ाइन करती हैं इस प्रोग्राम से तो आप लिखती हैं कि मैंने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से आज रिज़ाइन कर दिया है। तब तो आपने एहसास नहीं लिखा, तो किसको उल्लू बना रहे हैं, किसको टोपी पहना रहे हैं? ये सिर्फ लोगों को बेवकूफ़ बनाया गया और कुछ भी नहीं है। लेकिन अफसोस ये होता है कि जब ये पढ़े लिखे लोग काम करें, लोगों को तो आप कह देते हैं वो जाहिल हैं, उनको तो कुछ पता नहीं है। लोग इतने जाहिल भी नहीं हैं जितना आप समझते हैं कि लोग जाहिल हैं। लोगों को पता सब है। इनका इस्तीफा दिखाए ना, इन्होंने जब इस्तीफा दिया है किस चीज़ से इन्होंने इस्तीफा दिया है और नाम ये किसका लेती रही है सारा वक्त। और अब भी इनको इतना खौफ है कि बार बार वो उठा के कहीं ना कहीं से वो नाम का पोस्ट लगा देती हैं। अच्छा, मैं इसको बहुत छोटी हरकत समझती हूँ, लिहाजा मैं इसका जवाब भी नहीं देती, क्योंकि मैं समझती हूँ कि छोटी हरकत का जवाब देना छोटी हरकत को रिकग्नाइज करना है, तो मैं इसको छोटी हरकत ही रहने देती हूँ। टू मी इट्स अ वेरी पेटी थिंग एंड आई डोंट वांट टू एंगेज एट दिस लेवल विद समबडी who has no respect for his or her own reputation. अच्छा मैडम, पहली जो चेयरपर्सन थी BISP की वो फरजाना राजा थी और उनके खिलाफ 1.5 अरब रुपए का जो है वो रेफरेंस लैब ने दायर किया था और वो फिर अमेरिका तशरीफ ले गई और वो अभी तक वापस नहीं आई। अब जब आप चेयरपर्सन बनी है तो आपने जब कागजात को खंगाला है जिस तरह आप कह रही हैं, तो क्या वाकई आप इस बात को कंफर्म करती हैं कि फरजाना राजा के दौर में करप्शन हुई थी, या ये महज एक जो सियासी खेल था और उनको भी सियासी इंतकाम का निशाना? देखिए, मुझे उनके हवाले से तो कुछ भी नहीं मेरे सामने आया, लेकिन अलबत्ता ये जो पिछले 4 बरसों में काम हुआ है और जो मुझसे कबल जो शख्सियत इस कुर्सी पर फाइज रही हैं, मुझे इस पीरियड के हवाले से बहुत सारी चीज़ें जो हैं मेरे इल्म में लाई गई हैं, मेरे नोटिस में लाई गई हैं। मैं चूँकि फ़ोकस कर रही हूँ ज़्यादा कि आवाम को किस तरीके से इस प्रोग्राम में जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनको मज़ीद लोगों को शामिल किया जाए और रिलीफ़ क्या फ़राहम की जाए और कितनी फ़राहम की जाए, तो लिहाजा मैं इन चीज़ों पर कम फोकस्ड हूँ। लेकिन इनके कच्चे चिट्ठे बहुत ज़्यादा मेरे इल्म में आ रहे हैं और हो सकता है कि हम बाकायदा बैठ कर इस चीज़ का मुआयना करें और जो मुताल्लिका इदारे हैं उनके साथ शेयर करें। लेकिन जैसे मैंने कहा कि मेरा फोकस किसी को बदनाम करना नहीं होगा, लेकिन अगर कोई जेन्युइन चीज़ें निकलेंगी तो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। लेकिन इसके मुझे अंदिए बहुत ज़्यादा दिए गए हैं। जैसे मैंने कहा कि मैंने अपना फोकस आवाम की रिलीफ पर रखा है, क्योंकि ये सोशल प्रोटेक्शन का इदारा है। इसको हम कोई पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल करने में यकीन नहीं रखते हैं, जो कि पिछली हुकूमत ने किया। इस पर सिर्फ सियासत की, सिर्फ अपनी सियासी ब्रांडिंग की और कुछ नहीं किया। सिर्फ ऐसे कार्ड छपवाए जिससे कि उनके जमात के झंडे को प्रमोशन मिले। हालांकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के कार्ड के ऊपर अगर कोई तस्वीर होनी चाहिए तो वो सिर्फ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा की होनी चाहिए, क्योंकि ये प्रोग्राम उनसे मुंसलिक है। कोई और फोटो या कोई और रंग जो किसी जमात के झंडे का हो, उससे साफ जाहिर होता है कि ये उससे सियासी पॉइंट स्कोरिंग कर रहे थे, जिस पर मुझे बहुत अफसोस है। मैं सिर्फ अफसोस का इजहार कर सकती हूँ, लेकिन कच्चे चिट्ठे इनके काफ़ी मेरे कानों तक आए हैं। आखिरी सवाल सनाउल्लाह साहब डाउन से। मैडम, एक तो जो आपने बात की है इमरान खान के बारे में, आपको याद होगा नासिर नज़ीर नवाज शरीफ अगर इदारों के बारे में बात करते थे तो मीडिया पर उनकी तकरीर बैन हुई, फिर आसिफ ज़रदारी पर भी एक इंटरव्यू था, वो भी रुकवा दिया गया। अब 2-3 घंटे रोजाना ये तकरीरें होती हैं, लाइव दिखाई जाती हैं, तो आप करने क्या जा रहे हैं? तो ये प्लान है आपका कि इस किस्म की तकरीर जो इदारों को खुला भला कहा जाए या उनको
गैर अहली तबाक के लिए मदद की गई। उस पर तो एक दो सवाल हो। जी, मैं तो सिर्फ वो बहरहाल एक और भी सवाल है, मैं आपका जवाब दे दूं। नहीं, अभी एहसास प्रोग्राम के हवाले से जब वो आप ये दे दें तो मैं बताऊं। देखिए, बात यह है कि आप तो कह रहे हैं कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की आपने बात की कि उनका इदारों के लिए, मैं तो कहती हूँ कि अगर कोई आम शख्स बिलखुसूस कोई बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स हो, या जिसे हम छोटा सूबा तो मुझे नहीं पता क्यों कहा जाता है, रकबे के एतबार से बलूचिस्तान सबसे बड़ा सूबा है, फिर सिंध ही क्यों ना हो, या फिर आपको पता है कि कई लोग खैबर पख्तूनख्वा से आवाज़ें उठा रहे थे। तो जब आम लोग यहाँ से तनकीद करते हैं और अपने मसाइल की रोशनी में ये बात करते हैं, उनको परेशानी होती है तो ये बात करते हैं इदारों के हवाले से, तो उनके ऊपर भी बहुत जल्दी एक्शन होता है। आपने तो खैर एक लीडर का नाम लिया है, मैं तो एक आम आदमी की बात कर रही हूँ कि उसके साथ क्या होता है। आपको पता है कि पीका में कितने केसेस कटे, कहीं आपकी कम्युनिटी से भी ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने जब सवाल किए तो उनके ऊपर पीका लगा दिया गया और पीका में वो उठा लिए गए। तो ये शख्स यकीनन जो बातें कर रहा है वो ना सिर्फ मैं सिर्फ इदारों की हद तक नहीं कह रही हूँ, मैं जिम्मेदारी के अंसर से कह रही हूँ कि इमरान खान इतनी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रहा है, वो शख्स इतना बुखलाया हुआ है, उसे अपनी कुर्सी से इतनी मोहब्बत है, वो वजीर आज़म के ऑफिस में इस कदर बेचैन है जाने के लिए कि वो उसको खुद भी मैं समझती हूँ पता ही नहीं चल रहा वो क्या कह रहा है। वो कभी कह देता है कि अगर मैं इस वजीर आज़म नहीं हूँ तो खुदा ना खास्ता पाकिस्तान पर जो है वो हमला हो जाए या पाकिस्तान जो है वो तबाह हो जाए। फिर वो कहता है कि जी यहाँ पर अगर मैं नहीं हूँ कुर्सी के ऊपर तो मार्शल लॉ आ जाए। मतलब उसने जो जो बातें की हैं वो तो जहन में मेरी अब्जॉर्ब भी इसलिए नहीं होती क्योंकि हम ये बातें सोच भी नहीं सकते। इमरान खान इस वक्त पागल हो चुका है, उसको उसकी जो ज़हनी कैफियत है उसको इलाज की ज़रूरत है। और ऐसा शख्स मैं कहती हूँ कि मुल्क का वज़ीर आज़म तो दूर की बात है, एक सियासी जमात की सरबराही शख्स, सो वो इसकी ज़हनी कैफियत ये है। नवीद साहब आप करेंगे। इस वक्त आपको पता है इन्फ्लेशन 21.32 है परसेंट और जुलाई का जो आएगा वो नजर आ रहा है वो 30% क्रॉस कर जाएगा। जी जो स्टाइपेंड आप देती हैं ये उस वक्त का है जब इन्फ्लेशन 3-4। जी मैं समझ गया आपका सवाल। ये दूसरा ये भी बता दें कि भाई कैबिनेट मीटिंग है, 48 बिलियन जो आपने बोल रहे हैं बचे हैं या खत्म हो गए? नहीं वो अभी दिए जाएंगे, वो इस साल के रखे, वो इस फाइनेंशियल 48 बिलियन रखे हैं। देखिए भाई हमने इसमें कवर करना है, मेरी बात सुन ले, ये इस पूरे ईयर में चलेंगे क्योंकि इस फाइनेंशियल ईयर के लिए रखे गए हैं। मेरी बात सुन ले, पहले इस साल के हैं, लेकिन हमें इसमें जहां इजाफा करना पड़ेगा वो हमें फाइनेंस की कमिटमेंट है कि वो इजाफा हमें करके देंगे। और इसकी वजह ये है जो आपने फरमाया है कि जिस एतबार से कमोडिटी प्राइसेस बढ़ रही हैं ये रकम नाकाफ़ी होगी। ठीक है, 14 मिलियन लोगों को हमने कवर करना है जिसमें से 8 मिलियन लोग जो हैं वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के रेसिपिएंट्स हैं। 6 मिलियन जो लोग हैं वो इसके अलावा हैं जो कि रुजू करेंगे 7-8-6 पर। तो 48 बिलियन यूं तो फाइनेंशियल ईयर की एलोकेशन है, लेकिन सूरत हाल के पेश नज़र अगर हमें इसमें इजाफा करना होगा तो हमें अश्योरेंस है फाइनेंस मिनिस्ट्री की कि वो हमें इसमें मजीद एलोकेशन देंगे फॉर टारगेटेड सब्सिडी थ्रू बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम डेटा। जी देर कैबिनेट है और कुछ नहीं है। जी उनके महंगाई के जितना तूफानी इजाफा हो गया तो आप समझते हैं कि उसमें नजरसानी होनी चाहिए उसके ऊपर? जी एलिजिबिलिटी मैं आपको सिर्फ बता दूं कि क्योंकि 8 मिलियन लोग इस वक्त रजिस्टर्ड हैं, 8 मिलियन यानी कि 80 लाख और 60 लाख का हमने और लगाया है कि हम इनको ऐड करेंगे, जिसमें से ऑलमोस्ट 2 मिलियन मेरा ख्याल है मज़ीद इसमें आ चुके हैं। अब वो जो हमने 6 मिलियन और कवर करने हैं। अच्छा, इसमें एक बात आपके साथ मैं शेयर करती चलूँ कि क्योंकि कुछ वजूहात की बिना पर लोगों को निकाल दिया गया था 2019 में और वो खुद साख्ता फ़ैसला किया गया था, वो मुसल्लत फ़ैसला इस तरीके से था कि उसमें कोई फाइंडिंग्स नहीं थी, कोई होमवर्क नहीं था, वो सिर्फ
दो इदारों ने बैठकर डिसाइड कर लिया कि किस तरह लोगों को निकाला जा सके, तो ये कदगन, ये कदगन, ये कदगन, तो हम उन कदगनों पे गौर कर रहे हैं ताकि जो इसमें नाजायज़ कदगने हैं उनको तो हम फौरी तौर पर कैबिनेट के पास लेकर उसका अप्रूवल ले लें कि ये हटा दी जाए, तो उससे वो 8 मिलियन में इजाफा हो जाएगा, पहले तो ये भी बता दूं। लेकिन अभी जो 6 मिलियन का अलग रखा गया है, इसमें हम उन लोगों को भी डिस्करेज नहीं कर रहे जो कि 2019 में इन कदगनों की वजह से निकाले गए थे, तो उनको ये रिलीफ मिलेगी क्योंकि वो जेनुइनली नीडी लोग हैं। उनमें से कई लोग जो हैं वो इतने नीडी हैं कि उनको सिर्फ एक अर्जेंट शनाख्ती कार्ड बनाने की बिना पर या एक अर्जेंट पासपोर्ट बनाने की बिना पर निकाला गया था, तो ये ज्यादती उनके साथ हुई है और इस ज्यादती का अजाला हम कम से कम इस सब्सिडी में कर रहे हैं। थैंक यू भाई। वफाकी वज़ीर तख़फ़ीफ़ ग़ुरबत शाज़िया मरी इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रही थी। उन्होंने कहा कि इमरान खान भूल चुके कि मुल्क को इस वक्त इस्तेहकाम की ज़रूरत है। इमरान खान लोगों को उकसा रहे हैं, उन्हें अपने आगे कुछ नज़र नहीं आता।